दोस्तों, बीसीसीआई के सामने ट्रॉफी चोर मोहसिन नकवी चोर की औकात एक क्रिकेट मैच के एक्सपायर टिकट से भी कम है। इस बंदे को जलील किया, इस बंदे ने सॉरी भी कह दिया और अब दुबई पुलिस भी इन्वॉल्व हो गई है और उनके बाद इस बंदे ने ट्रॉफी को दिया किसी को। इस पर डिटेल में बात करते हैं। जी हाँ दोस्तों, कल मीटिंग थी एशियन क्रिकेट काउंसिल की। वहां पर सारे मेंबरान इकट्ठे हुए थे और इस बंदे को बीसीसीआई ने अच्छी तरह जलील किया और इस जलालत भरी कहानी में हिस्सा लिया श्रीलंकन और अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने भी, और उसने भी कह दिया कि ये चूतिया क्या कर रहा है, ट्रॉफी दे दो, मामला खत्म करो, यहां पर क्यों कहानी बिगड़ रहे हो, क्यों इस तरह चीजें कर रहे हो, क्या कर रहे हो, अपने बाप के सामने इस तरह की हरकतें, अपने बाप के माल को चोरी कर रहे हो और उनके ऊपर आपकी डिमांड्स भी आ रहे हैं। बंदे ने तो सॉरी भी कह दिया है कल और रो रहा था कि हम मुझको वहां पर कार्टून की तरह खड़ा कर दिया था, हम वहां पर कार्टून की तरह खड़े थे और ना किसी को हमारी इज्जत थी, ना कदर था और कोई भी नहीं आया। अब आपने अपने आप को कार्टून बनाया है चोर, ट्रॉफी चोर, आपने खुद ही अपने आप को कार्टून बनाया है। क्यों जा रहे थे वहां पर? आपको तो पता था, 2-3 दिन पहले सारी मीडिया में बातें चल रही थी कि इस नापाक बंदे के हाथों से हम ट्रॉफी नहीं लेंगे, लेकिन फिर भी आपको जलील होना था और कह दिया भाई साहब कि हम तो ट्रॉफी एक डिमांड पर देंगे कि स्काई को आना चाहिए दुबई और वहां पर हम ट्रॉफी देंगे। बीसीसीआई वालों ने कह दिया भाई साहब ये हमारी इज्जत की बात है, अगर लेनी थी तो वहां पर लेनी थी, अब नहीं लेना है आपके हाथों से तो नहीं लेना है। तो यहां पर बीसीसीआई ने दुबई पुलिस को इन्फॉर्म किया और कह दिया कि चोर, ट्रॉफी चोर ने पहले ट्रॉफी चुरा दी ग्राउंड से लेकर अपने होटल रूम तक और अब ये चुराने की कोशिश कर रहा है दुबई से बेकारिस्तान। अब जब दुबई पुलिस को खबर मिल गई कि भाई साहब के नहीं ये काम तो नहीं होने वाला है और ये नहीं कर सकते हैं ये बंदा, तो तुरंत ही मोहसिन नकवी ने ये ट्रॉफी दी है अब यूएई क्रिकेट बोर्ड को, वहां पर सौंपी है। अब बहुत जल्दी आने वाला है वो वक्त कि ये ट्रॉफी भारत में होगी। चोर को रंगे हाथों पकड़ दिया गया। अब इस चोर को पता है, इस चोर को पता है कि क्या होने वाला था। ये तो पाकिस्तान का इंटीरियर मिनिस्टर भी है भाई साहब। इस बंदे को जितनी जलालत मिलनी थी, इसकी देश को जितनी बेइज्जती और भी 2 गुना 3 गुना 1000 गुना और भी बेइज्जती मिलने वाली थी, उस बेइज्जती से बचने से इसने कह दिया कि यही बेइज्जती ठीक है कि हम ट्रॉफी को दे दे यूएई क्रिकेट बोर्ड को। अब मोहसिन नकवी जो सोच रहा है, जो इस बंदे ने कह दिया है, अपने आप को भाई साहब, अपने आप को शो कर रहा है कि ये कितना लल्लू है, ये कितना भाई साहब दिमाग से पैदल है, दिमाग से पैदल, बंदा नाकार, बदनाम। इस जमाने में भाई साहब अगर कोई बदनाम देश का बदनाम बंदा हो तो वो है मोहसिन नकवी चोर, ट्रॉफी चोर। ये सारी दुनिया के सामने, सारे कैमरों के सामने चोरी करके गया। अब एशियन क्रिकेट काउंसिल में यह भी बात हुई है कि हम आपके साथ हिसाब करेंगे। जब हिसाब की दिन आएगी तो देखेंगे, नवंबर में होने वाला है मीटिंग आईसीसी का, वहां पर शिकायत होगी और इस बंदे को जल्दी से जल्दी हटाया जाएगा, जल्दी से जल्दी हटाया जाएगा। तो इस मीटिंग में बीसीसीआई वालों ने टेस्ट नेशंस कंट्रीज के साथ बात की है, जिसमें अफगानिस्तान, श्रीलंका और कंगालू है। ये अफगानिस्तान, श्रीलंका और कंगालू को बता दिया है कि बेकारू को समझाओ वरना रिजल्ट बहुत बुरा होने वाला है। नवंबर में भाई साहब 1 ही महीना रह गया है, इस 1 महीने में पाकिस्तान क्रिकेट का और मोहसिन नकवी का बहुत बुरा हाल होने वाला है, बहुत बुरा हाल होने वाला है। इसी ही एशियन क्रिकेट काउंसिल की मीटिंग में नकली ट्रॉफी चोर ने कांग्रेचुलेट किया नेपाल को कि उसने वेस्ट इंडीज को हराया है। तो वहां से बीसीसीआई की तरफ से हमारे भाई ने कह दिया कि आप भारत को भी कांग्रेचुलेट करो ना, क्योंकि हम तो एशिया कप के चैंपियंस है भाई साहब। तो फिर भाई साहब उसने भाई कह दिया, मोहसिन नकवी चोर, ट्रॉफी चोर ने कह दिया कि सॉरी, हम कांग्रेचुलेट करते हैं भारतीय क्रिकेट टीम को।
لیکن ہم سے کارٹون بنا دیا. تو اب کارٹون کو آپ کارٹون نہ بناؤ تو کیا بناؤ بھائی صاحب؟ میمز بن گئے اس بندے کے. یہ بندہ ذلیل ہوا, یہ بندہ اتنا بے عزت ہوا کہ بھائی صاحب اگر ایک پتھر کو بھی آپ اتنا ذلیل اور بے عزت کرو, ایک پتھر کو نا آپ اتنی باتیں سناؤ, اتنی میمز بناؤ ایک پتھر پر, تو وہ پتھر بھی نا بھائی صاحب پٹ جائے گا, شرم سے پھٹ جائے گا. لیکن محسن نقوی ٹرافی چور, نقوی چور, اسی بات پر اڑا ہے کہ بھائی صاحب ہمارے ہاتھوں سے لے لو. اب بات جو پہنچ گئی ہے, اب ٹرافی گئی ہے, اب ٹرافی نہیں ہے. نقوی چور ٹرافی چور کے ساتھ اب ٹرافی نہیں ہے. ٹرافی گئی ہے یو اے ای کرکٹ بورڈ کے ساتھ ہے, اور اب بھارت جلدی ہی جلدی یہ ٹرافی پہنچنے والی ہے. اور جب پہنچے گی ڈانس کریں گے, ایش کریں گے, اور کیا, اور اس بندے کو اور بھی ذلیل کریں گے. یہ جب پاکستان پہنچ جائے گا تو پاکستان میں کیسا سواگت ہوگا اس بندے کا, سب کو پتا ہے. وہ تو چورن کھانے والے لوگ ہیں, وہ تو یہی سوچیں گے کہ محسن نقوی نے تو جور دکھایا. محسن نقوی کی چالاکی دیکھو بھائی صاحب. محسن نقوی پاکستان کرکٹ بورڈ کا چیئرمین ہے. محسن نقوی اب یہ جو کرکٹ ٹیم کی یہ بری ہار اور یہ کرکٹ ٹیم کی ضلالت, اس کو چھپانے کے لیے اس بندے نے ڈرامہ کیا ہے ٹرافی چرانے کی. اور یہ اتنے ذلیل لوگ ہیں, اگر آپ دبئی کی پولیس کو انوالو نہیں کرتے, اگر آپ دبئی کی پولیس کو انفارم نہیں کرتے, تو یہ بندہ ٹرافی لے کر وہاں پر ان کا وہ جو کتا ہے, کتا گوشت کھانے والا آفریدی, وہ ٹرافی لے کر باہر جاتا اور کہتا کہ ہم نے ایشا کپ جیتا. یہ کہانی بنتی تھی وہاں پر. اگر یہ ہوتا تو اور بھی فنی لگتا, اور بھی یہ لوگ ذلیل ہوتے. لیکن پتا ہے کہ سب کچھ کی ویڈیو ہے, بھارت نے جیتا ہے, افغانستان نے ڈانس کیا ہے, افغانستان نے میٹھا بانٹا ہے, افغانستان کے لوگوں نے خوشی منائی ہے کہ بھارت نے پاکستان کو پیل دیا. تو یہ بات تو چھپا ہی نہیں سکتے ہیں یہ لوگ. شرم کی بات یہ ہے کہ بیکاری ابھی بھی سمجھ رہے ہیں کہ بھائی صاحب اس لوگوں نے صحیح کام کیا ہے. شرم کی بات یہ ہے کہ بیکاری ابھی بھی یہ اس کے مائنڈ میں یہی چل رہا ہے کہ محسن نقوی بھارت یا بی سی سی آئی کے سامنے اس طرح کھڑا ہے. لیکن اندر کی بات یہ ہے کہ ایشین کرکٹ کونسل میں اس کو اتنا بھی عزت کیا کہ بھائی صاحب اپنے ناک سے یوں یوں کر رہا تھا زمین پر اور چاٹ رہا تھا جوتے بی سی سی آئی والوں کی, اور کہہ دیا بھائی صاحب کہ آپ کو نہ اپنے جوتے صاف کرنے کے لیے برش کی ضرورت نہیں ہے, ہم اپنے جیب سے چاٹیں گے. یہ چاٹنے میں بہت زیادہ ماہر ہے یہ لوگ, یہ چاٹنے میں بہت زیادہ نمبر 1 ہے. کیا پتا ہو بھائی صاحب کہ اس بندے نے ڈیمانڈ کیا ہوگا کہ دبئی میں ایک لنچ ہمیں کھلا دو تو ہم ٹرافی دیں گے. کہانی کی بات ہے نا, ایک بندہ ٹرافی لے کر وہاں پر سو رہا ہے اپنے ہوٹل میں اور ویٹ کر رہا ہے کہ کھانا پینا دے دو, پھر ان کے بعد ہم اپنی یہ ٹرافی دیں گے. ذلیل لوگ کی کہانی اس طرح ہی ہوتی ہے, اور اینڈ میں بھائی صاحب وہی جیتتا ہے جن کی عزت ہوتی ہے, اور وہ ہے بھارت, وہ ہے بی سی سی آئی, وہ ہے بھارت کرکٹ ٹیم. عزت اسی کو ہی ملتی ہے. اور بی عزت جن کا نام بی عزت ہے, بیکارستان, ناپاکستان, بیکاری, ٹرافی چور, نقوی چور, یہ لوگ سب سے بڑے بی عزت ہیں. تو دوستو اس دبئی پولیس کو بھی سامنے لانا, اس طرح ہی یہ ٹرافی واپس دینا یو اے ای کرکٹ بورڈ کو, اور اتنے ڈرامے بازی کرنا کہ ہم کو کارٹون کی طرح وہاں پر کھڑا کر دیا تھا, اپنے آپ کو اتنا ذلیل کرنا تھا. تو بھائی صاحب یہ اس سے آپ کو کیا ملا, کیا سبق ملی؟ کچھ بھی نہیں, صرف چورن کھلایا گیا پاکستانیوں کو. پاکستانی اسی میں ہی خوش ہے, وہ اس کو فرق ہی نہیں پڑتا بھائی صاحب کہ پاکستان ہارے جیتے, اس کو فرق یہی پڑتا ہے کہ وہ بے عزت ہو جائے تاکہ وہ چین کے نیند سے سو جائے. اس کو چین تب تک نہیں آئے گی جب تک یہ لوگ بے عزت نہیں ہوں گے. ٹرافی بہت جلدی آنے والی ہے بھارت, اور بھارت جس کے حقدار ہے جس ٹرافی کی, وہ ٹرافی وہاں پر ہی ملے گی. بی سی سی آئی کی طرف سے وارننگ بھی آئی ہے اس نقوی کو
BCCI کی طرف سے کہا بھی گیا ہے کہ اپنے اوقات اپنے دائرے میں رہو, اپنے آپ کو بھائی صاحب جانو کہ آپ کون ہو. اور یہ بھی ہونے والا ہے بہت جلدی کہ محسن نقوی ACC کا چیئرمین کی وہ جو کرسی ہے اس سے ایک چپیڑ دے کر نہ ہٹایا جائے, چپیڑ دے کر ہٹایا جائے. اور ایک اور مشورہ تھی بھائی صاحب BCCI والوں کو کہ وہاں پر افغانستان کرکٹ بورڈ کا بندہ ہے بھائی صاحب, اس کو کہہ دیا تھا نا کہ اگر وہ اس کو کہہ دیا تھا کہ مارو 1 2 3 مارو تو وہ مار لیتا بھائی صاحب. ان کا ہاتھ نہ ہتھوڑے جیسا ہے, وہ 2 3 چماٹے اس طرح رکھ رکھ کے مارتا کہ بھائی صاحب نقوی ہمیشہ کے لیے نا ایسی ہی سوچ میں تھا کہ کبھی زندگی بھر اپنے گھر سے بھی چوری نہیں کروں گا. یہ تو انٹرنیشنل چوری تھی, گھر میں بھی اپنے گھر میں بھی کوئی چیز چوری نہیں کروں گا. تو اوقات میں رہ بیکاری, اوقات میں. نقوی چور محسن چور, نقوی چور محسن چور, ٹرافی چور. آپ بھی لکھ دو بھائی صاحب BCCI کے اتنے پاور کے بارے میں کہ BCCI اور کیا کرنے والا ہے پاکستانیوں کے ساتھ, BCCI اور کیا کرنے والا ہے محسن نقوی کے ساتھ, BCCI اور کیا کرنے والا ہے ٹرافی چور کے ساتھ. یہ تھی ہماری ویڈیو. ٹل دین ہیو اے گڈ ٹائم, بائے بائے اینڈ ٹاٹا.